السلام علیکم جی، آج میں الحمد للہ ہو چی منہ میں جامع مسجد میں موجود ہوں، ڈسٹرکٹ ون میں، اور آج میں افطاری یہاں پہ سب لوگوں کے ساتھ کروں گا، اور انشاءاللہ آپ کو دکھاؤں گا اپنے وی لاگ میں یہاں پہ ہو چی منہ میں افطاری کا تمام کیسے کیا جاتا ہے، اور یہاں پہ کافی رش ہوتی ہے، تو آپ کے ساتھ ساری انفارمیشن شیئر کروں گا، انشاءاللہ میرے ساتھ رہیے گا۔ جی، جامع مسجد ہو چی منہ کی، یہ جی یہاں پہ وضو کرنے کی جگہ، یہاں پہ سب لوگ وضو کرتے ہیں۔ ابھی افطاری کا ٹائم ہونے والا ہے، الحمدللہ جی افطاری کا ٹائم ہو گیا جی۔ ابھی نماز کا ٹائم ہو گیا جی، اذان ہو رہی ہے، الحمدللہ ابھی نماز پڑھیں گے۔ السلام علیکم، ابھی افطاری کے بعد یہاں پہ کھانا سرو ہو رہا ہے۔ It's a soup, right? It's a soup, right? It's a dal soup, right? Oh yeah, it's rice soup with rice soup. With some beef, very yeah. good. And it's some spinach. Three of them. MashaAllah, it's a rice soup. MashaAllah, yeah. rice soup is very simple food. And alhamdulillah, very energetic food. This is also after the iftar. This food is served to everyone. Everyone is taking their own bowl and eating. Alhamdulillah, very good iftar arrangement. The food arrangement. مسجد کے بالکل سامنے جو ہے جی حلال سائیگون کے نام سے ریسٹورنٹ ہے، حلال فوڈ ہے یہاں پہ، اور
اس کے ساتھ ہی آگے ایک ترکش ریسٹورینٹ بھی ہے پاشا، اس کے ساتھ انڈین ریسٹورینٹ بھی ہے یہاں پہ، یہاں پہ کافی سارے انڈین ریسٹورینٹ ہیں ڈسٹرکٹ ون میں، تو حلال کھانے کا بھی مسئلہ نہیں ہے یہاں پہ. مسجد ماشاء اللہ، یہاں سے ویو آپ دیکھیں بہت خوبصورت ہے.